बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। तीन चार खबरें हैं, एक के बाद एक स्टांस भी इंतजार पंचोता साहब की बाजियाबी के बाद आ रहे हैं। उन चीज़ों को भी आपको बताना है। यही है कि निजकारी के असल मामलात कहाँ रुके, किसके लिए ये सारी चीज़ें हुई हैं। ये बड़ा सोच समझ के सारा मामला हुआ है कि 10 अरब की बोली लगा के पीछे हो गए, कहाँ 82 अरब की बोली का था, ये देना किसको जा रहे हैं, मामला क्या है। बड़ी ज़बरदस्त एक्सक्लूसिव कुछ डिटेल्स मेरे पास है। और इसके अलावा भी कुछ खबरें हैं, लेकिन जस्टिस याहिया अफरीदी साहब से मुतालिक सबसे पहले मैं आपको बता दूं, उस मामले में अब तक आग लगी हुई जी गवर्नमेंट को जी। और बाकायदा उसकी हरारत भी महसूस हो रही है। गवर्नमेंट को ये लग रहा है कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब जो हैं कहीं मिस कैलकुलेट तो नहीं होगी। ख्वाहिश तो उनकी कभी भी नहीं थी। ये तो जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, सॉरी, जस्टिस अमीरुद्दीन साहब को चीफ जस्टिस लाना चाह रहे हैं। लेकिन कुछ भी हो, आइन की तरमीम में अब जस्टिस याहिया अफरीदी साहब आ गए। मगर 3 से 4 चीज़ें जो हो गई हैं, उसके बाद अब एक सरकारी नैरेटिव बनाने की कोशिश की जा रही है कि इससे पहले कि वो जो बड़े काम अब शुरू होने, अभी तो इंतज़ामी फैसले हैं ना, बड़े काम जिसमें बाकायदा रिव्यूज़ के ऊपर जाना है, वहाँ जस्टिस याहिया अफरीदी ऐसा काम कर डालें कि जो नाकाबिले बर्दाश्त हो। अ, उससे पहले कुछ बंद बांधने के लिए ना जस्टिस याहिया अफरीदी के खिलाफ एक बयानिया बयाना बनाना शुरू कर दिया गया। पहले 3 से 4 चीज़ें तो उन्होंने वैसे ही इंतज़ामी अमूर पे कर दी ना। सबसे पहले जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को इस्टेब्लिश कर दिया कि इसको नहीं लाना चाह रहे थे। ये मेरा सीनियर भी है, मैंने इसको चैम्बर में भी अपने साथ हम लोगों ने इकट्ठे शेयर किया हुआ है। मैं इनकी कारकर्दगी को भी जानता हूँ, मैं इसके एक्सपीरियंस को भी जानता हूँ, उससे इस्तिफ़ादा कैसे हासिल करना है मुझे इस चीज़ का भी पता है। ये कितना अपराइट आदमी है ये भी मुझे पता है। तो सबसे पहले ना एक पूरा हफ़्ता आज हो गया जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को आए हुए, और इस एक हफ़्ते के अंदर उन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ़ जो सबसे बड़ा टॉप ऑफ द लिस्ट काम किया, वो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को एस्टेब्लिश करने का किया है। काज़ी फ़ाइज़ साहब के फैसले रिवर्स करके किया है। और फिर जस्टिस मुनीब को प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में लाया जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की ख्वाहिश के मुताबिक। और सोने पे सुहागा ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मारूफ कारकुन भी हैं और मारूफ बिजनेस वुमेन भी हैं, खदीजा शाह साहबा को कल उन्होंने इजलास में बुला लिया। और वो इजलास था जेल इस्लाहात के हवाले से, जिसमें चीफ जस्टिस खुद मौजूद थे और लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस आलिया नीलम साहबा मौजूद थी। तो उससे तो बहुत ही ज़्यादा तकलीफ हुई, और ये था भी जेल इस्लाहात से मुतलिक। और ना सिर्फ उनको इजलास में बुलाया, उनकी रिकमेंडेशन ली, बल्कि जुडिशल कमेटी जो जेल इस्लाहात की है उसका भी उनको मेंबर बनाया। चाहे इसके कि इसके अलावा आहा चीमा भी उसके अंदर मौजूद थे, क्योंकि वो बेसिकली नून लीग के हैं या साबिक ब्यूरोक्रेट हैं, मगर जेल तो उन्होंने भी काटी हुई है। तो वो सब चीज़ें थी। तो अब जो पंटर लोग हैं ना हुकूमत के, उनके ज़रिए अब एक बयानिया डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं कि ताकि जैसे याहिया अफरीदी साहब को इधर ही रोक लिया जाए, इससे पहले कि वो बड़े बड़े कामों में आ जाए, मखसूस नशस्तों पे आ जाए, 26वीं आईनी तरमीम पे आ जाए, इन तमाम चीज़ों पे आ गए तो हमारा क्या बनेगा। और कुछ नहीं तो 8 फरवरी के इलेक्शन पे आ गए तो क्या करेंगे। मैंने कहा ज़रा उनको बता दें कि सर हमारे कान खड़े हैं, हम आपकी तरफ देख रहे हैं, हमने बड़े बड़े चीफ जस्टिस बर्बाद किए हैं पाकिस्तान के, तो आप क्या चीज़ हैं। तो यही काम शुरू हो गया। वो पंटर जो है ना, उन्होंने अपना बयानिया बयाना शुरू कर दिया। वो क्या कह रहे हैं, सर आप कैसा मजाक है, अकल मर जाती है ना, अकल माउफ हो जाती है इनकी, है कुछ नहीं पल्ले। वो क्या कहते हैं, केपी के में लोग ना जेल तोड़कर फरार हो रहे हैं, और इस्लाहात की ज़रूरत तो केपी के में है, पंजाब में तो इस्लाहात की ज़रूरत नहीं है। तो फिर जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने लाहौर में इजलास क्यों किया, पंजाब में इजलास क्यों किया। ये इजलास तो उनको केपी के में करना चाहिए था। अबे बंदा पूछे अकल के अंधो, जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है उसका काम सिर्फ सजा देना, इंसाफ देना नहीं है। उसका कैदी के ट्रायल से लेके ईच एंड एवरीथिंग पूरे पाकिस्तान के निज़ाम के हवाले से उसका ये फ़र्ज़ बनता है, क्योंकि वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है। उसने मामला को उस तरह लेके चलना। उसने पंजाब की जेलों के हवाले से इस्लाहत नहीं कर रहा। वो उसकी जो भी इस्लाहत होगी वो पूरे पाकिस्तान की जेलों के हवाले से होगी। मगर भाई वो करने वाले कोई और थोड़ी, अब्दुल कयूम सिद्दीकी साहब आपको पता है, उन्होंने इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की भी इज़्ज़त खाई हुई है, उन्होंने साकिब निसार साहब की भी इज़्ज़त खाई हुई है। वो अपनी चीज़ों से माशाल्लाह काज़ी फ़ाइज़ साहब की भी इज़्ज़त खा रहे हैं, और अब जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को भी। ये और निजी महफ़िलों में ये खुद बातें करते हैं ये लोग, ये भी मैं आपको बताऊँ। तो नून लीग मुकम्मल तौर पर उनके इस बयानी को सपोर्ट कर रही है। मुझे लगता है काजी फाइज़ साहब जिन चीज़ों पे खामोश थे, जस्टिस याहिया अफरीदी साहब उन चीज़ों पे खामोश नहीं रहेंगे, चाहे उनके गले पड़ जाए कुछ भी। मुझे ऐसा लगता है, और यही सबसे बड़ी टेंशन मौजूदा सेटअप को है, मौजूदा हुकूमत को है। और अभी तो 5 नवंबर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास है जी, उस वो जो मंगल को है, उसमें बताएंगे काजी फाइज़ साहब के। हाँ जी, बताएं आप। जो जुडिशल, सॉरी, वो जो आईनी कोर्ट, आईनी बेंच है, करना क्या उसका, वो पहली बार मुंह से बताएंगे जस्टिस याहिया अफरीदी। अभी तो अपने एक्ट से बता रहे हैं ना, इंतजामी फैसले रिवर्स करके।
پھر منہ سے بتائیں گے کہ ہم اس پر کیا سوچ رہے ہیں. 5 نومبر کو یہ 7 نومبر کو ATC کورٹ کے تمام ججز کو ود تمام ریکارڈز کے ساتھ بلایا گیا، اور اس گھنٹی کے ساتھ بلایا گیا ہے کہ اگر کارکردگی سے مطمئن نہ ہوئی تو سپریم کورٹ کا ایک جج ان کا کارکردگی کے حوالے سے ایک جج مانیٹر ان کے اوپر رکھ دیا جائے گا کہ دیکھے تو صحیح، سال 2 سال سے جج ہی پیش نہیں ہو رہے، ثبوت پیش ہو رہے ہیں، نہ کوئی گواہ ہے نہ کچھ ہے، پھر کیسے لوگوں کو اپنے اندر رکھا ہوا. تو ابھی تو بڑی چیزیں ہیں، تو اس سے گھبرائے ہوئے یہ لوگ، یہ چیزیں. ادھر سر آپ کو پتا لندن میں کل ایک ناخوشگوار واقعہ ایک اور ہوا نا قاضی فائزہ صاحب کے ساتھ، اور اس سے پہلے بھی ایک واقعہ ہوا تھا، وہ تھا مڈل ٹیمپل کے باہر جو واقعہ ہوا تھا. تو اس واقعے کے بعد نا لندن میں جو سفارت خانہ ہے پاکستان کا، اس کو کہا گیا کہ آپ پروٹیسٹرز کے خلاف کارروائی کریں. ادھر سے محسن نقوی صاحب نے کہا ان کے شناختی کارڈ کینسل کریں گے، پاکستان میں FIR دیں گے، ان کے پاسپورٹ کینسل کریں گے، یہ سب کچھ ہوگا. اور یہ درخواست یہ پروٹیسٹرز کے خلاف کہا گیا، سفارت خانے کو کہا گیا کہ آپ ذرا جو برطانیہ کی حکومت ہے نا ان کو آپ بتائیں، ان کو درخواست دیں ایک سرٹن پریشر دیا جائے پروٹیسٹرز کے خلاف کارروائی کرنے کا. تو نون لیگ لوگوں نے بھی بڑا کہا کہ بھائی حکومت ہماری، سیٹ اپ ہمارا، معاملات ہمارے، سب کچھ ہم ہی کر رہے ہیں، تو پھر یہ کیسے نہیں ہو سکتا کہ پاکستان یہ کرے. تو بھائی بھارتی ہائی کمیشن پاکستانی جو ہائی کمیشن ہے وہ چلتا ہی کسی پریشر پہ نہیں ہے، وہ جو پاکستان کا جو وزارت خارجہ نا وہ اس کی انڈیکیشن پہ چلتا ہے تاکہ ایک آفیشیلی کام ہو جائے. تو آج دفتر خارجہ کی طرف سے وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب نے ایکشن لیا جی. اس سے پہلے تو ہمارے محسن نقوی صاحب ایکشن لے رہے تھے، کوئی ایکشن نہیں ہے. آپ 3 مہینے بعد دیکھیں کچھ ہوا ہی نہیں ہے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. تو انہیں ہدایت جاری کر دیا جی پاکستانی ہائی کمیشن کو دفتر خارجہ کی طرف سے کہ آپ نے تمام وسائل بروئے کار لائیں، اور ان لوگوں کو جنہوں نے قاضی فائزہ کی گاڑی روکی ان کے خلاف کارروائی کریں، ان کے کیفے کردار تک پہنچانے کی کوشش کریں. حالانکہ یہ آفینس ہے یا نہیں ہے یہ حکومت برطانیہ، قانون برطانیہ نے دیکھنا ہے. جتنا عرصہ مجھے رہا ہوا برطانیہ میں رہتے ہوئے کوئی آفینس نہیں ہے، احتجاج کا حق ہر ایک کو ہے. یہ برطانیہ والے دیکھ کے بتائیں گے کیا کیا ہے اس نے، کیا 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 ہے. یہ معمول کا احتجاج تھا، رائٹ آف پروٹیسٹ کے زمرے میں آتا ہے. نے کوئی ہاتھ شوت تو اٹھایا نہیں. ہاں اوفینڈ نہیں کر سکتے بھائی، ہم جب تھے نا اسٹوڈنٹ لائف میں ہم تو لندن کی پولیس کے افسر کو بھی برا بلا کہتے تھے، ویسے شغل میں وہ جی کر رہا ہوتا تھا. تو ہاتھ کی اجازت نہیں، ہم ہمیشہ نوٹ کریں گے جب وہ بات بھی کرے تو ہاتھ پیچھے کر لیتے کہ بھائی بات ہاتھ نہیں، ہاتھ لگا دیا تو پھر معاملہ سارا بالکل ختم ہو جائے گا. تو مطلب کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور ہاں پاکستان میں اپنا شوق پورا کر لیں، شناختی کارڈ کینسل کر دیں، ان لوگوں کے پاسپورٹ کینسل کر دیں. وہ بھی جب عدالت کے سامنے جائیں گے تو بتائیں گے جناب ہم نے آپ کی زمین پہ، پاکستان کی زمین پہ کچھ ایسا کیا احتجاج کر کے، پہلے برطانیہ سے تو ہم بتائیں کہ ہم نے کوئی جرم کیا ہے. تو یہ کچھ بھی نہیں ہے، ہاں صرف تھوڑا سا اظہار یکجہتی ضرور ہے قاضی فائزہ صاحب کے ساتھ، مجھے ایسا لگتا ہے. ادھر انتظار پنجوتا صاحب کے حوالے سے جی PTI کا آفیشیل ایک اور ریئیکشن آیا ہے، اور یہ ریئیکشن آیا ہے سلمان اکرم راجہ صاحب سیکرٹری جنرل بھی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، یہی نہیں بلکہ وکلا ونگ کے کرتا دھرتا بھی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. تو سلمان اکرم راجہ صاحب نے اس تمام ایپیسوڈ کو جو کل جو تھی انتظار پنجوتا صاحب کی، اس کو مکمل طور پر ڈرامہ قرار دیا. نہ صرف ڈرامہ قرار دیا، انہوں نے کہا وہ جو گاڑی کی ویڈیو ہے وہ بھی ڈرامے بازی ہے، پولیس کی فائرنگ ہوئی ہے بھائی اس گاڑی میں ابھی تک کوئی فائر کا نشان ہی نہیں ہے. یہ ساری چیزیں تو مجھے اور آپ کو بھی بڑے اچھے سے پتہ ہے. تو تھانے کی ویڈیو کو میں نے سب ڈرامہ قرار دیا. وہ کہتے ہیں انتظار پنجوتا کو اغوا کیا گیا، اب یہ تاوان کا ڈرامہ رچا رہے ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ ہم خاموش رہیں، ان کا نام نہ آئے مگر ہم ان کو ایکسپوز کرتے رہیں گے، ہمیں پتہ ہے یہی اغوا کار ہے. اچھا یہی سے مراد کون ہے وہ کن کی طرف اشارہ کر رہے ہیں یہ آپ کو میرے سے بہتر پتہ ہے. اور مطلب PTI مکمل طور پر کلیئر ہیڈڈ ہے کہ اس نے ہٹ کس کو کرنا ہے، ان کو بہت اچھے سے استعمال ہے. اب دیکھیں کل بروز پیر اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ کیس بھی ہے، ہو سکتا ہے انتظار پنجوتا صاحب ادھر خود پیش ہو جائیں، دیکھیں ان کی ذہنی حالت کیا ہوتی ہے، وہ خود بتائیں کہ میرے ساتھ کیا ہوا کیا نہیں ہوا. مگر سب سے زیادہ میٹر بتاؤں کیا کرے گا جب عمران خان صاحب ریئیکشن دیں گے اپنے فوکل پرسن کے حوالے سے، اس کی اس کنڈیشن کے حوالے سے، اور وہی سب سے زیادہ میٹر کرے گا. وہ اسٹینڈ کتنا لیتے ہیں، کس قسم کا لیتے ہیں، یہ عمران خان صاحب ہی بتائیں گے، اور وہی پارٹی کرے گی جو عمران خان صاحب کہیں گے. اگر عمران خان صاحب نے کسی کا نام لے لیا تو سر وہی بیانیہ چلے گا. مجھے تو بس اتنا پتہ ہے، یہی یہ چیز ہے. ادھر PIA کی نجکاری کے حوالے سے ہمارے جو وزیر نجکاری علیم خان صاحب پچھلے کافی دنوں سے خاموش تھے. جو ڈرامے بازی ہوئی PIA کی نجکاری کے حوالے سے 82 ارب کا ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا اور 10 ارب کی بولی لگی. حالانکہ پاکستان کے 2 کمرشل پلاٹ 10 ارب کے آ جاتے ہیں بڑے بڑے جو ہوں تو بہرحال PIA کو ذلیل جس طریقے سے کیا، 2 ارب روپے کنسلٹنٹ کو دیے گئے اس ساری بٹ کے لیے، 1-2 کروڑ روپیہ ایڈورٹیزمنٹ پہ لگا دیا گیا.
تو یہ باقاعدہ، اور اس دوران بھی بڑا پیسہ کھایا گیا. کہنے والے کہتے ہیں، میرے پاس کو پروف نہیں ہے، میں کہتا ہے اس بٹ والے سارے پروسیس کے اندر بھی کھایا. تو علیم خان صاحب وزیر نجکاری وہ مسلسل خاموش تھے، تو انہوں نے آج بات کی ہے، اور بلکہ انہوں نے اپنا پلو ہی جھاڑ دیا سارے معاملے سے. وہ کہتے ہیں جو باتیں ہو رہی ہیں نا، بیچ کیوں نہیں رہے، بک کیوں نہیں رہا، ریٹ کیوں نہیں اچھا لگا، یہ سب نہیں ہوا. اور مذاق کیسے بن گیا پی آئی اے کا اس طریقے سے. اس پر علیم خان صاحب کہتے ہیں مجھ سے بات نہ کریں، میرا کام پی آئی اے کو ٹھیک کرنا نہیں ہے، میرا کام ذمہ داری پی آئی اے کو بیچنا ہے. میرے حلف اٹھانے سے پہلے ہی پی آئی اے بیچنے کا فریم ورک بن چکا تھا، یعنی پی ڈی ایم کے اوپر الزام لگا رہے ہیں، اور اس فریم ورک میں میں تبدیلی نہیں کر سکتا. یہ انہوں نے کہا. میں کوئی صوبہ لیتا ہے، کے پی کے لیتا ہے، پنجاب لیتا ہے، مجھے کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں ہے. دوسری طرف مریم اورنگزیب صاحبہ جو ہے سینئر وزیر ہے پنجاب کی، وہ کہتی ہے کہ پنجاب حکومت پی آئی اے نہیں خرید رہی ہے، پنجاب حکومت انویسٹرز کے ذریعے پی آئی اے خریدے گی. اور اس میں پنجاب حکومت کو بھی ڈیفینیٹلی شیئر ہوگی، مطلب پرائیویٹ سرمایہ کاری کے ذریعے پی آئی اے کو چلایا جائے گا، مطلب ڈبل پیسہ بنایا جائے گا. جب آپ پرائیویٹ بندہ بیچ میں ڈالتے ہیں نا، تو پھر پتہ ہے میں تمہیں کرتا ہوں اکوموڈیٹ، تو اتنے ذرا باہر والے اس اکاؤنٹ، یہ سب چیزیں اس طرح چل رہی ہوتی ہیں. یہ ہو رہا تھا، اس لیے یہ بولی والا معاملہ سارا ناکام بنایا گیا. کہ جہاں جو خریدے گا نا، آپ نے سمجھ لینا وہی جگہ ہٹ ہے، وہی بندہ بینیفیشری ہے. باقی آپ مجھے فیڈ بیک میں بتائیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.